और ये खास बात थी इस्तेमालियत को जोड़ने के लिए मशवरे की जो आयतें हैं उसकी तमीज यहाँ से शुरू हुई है। فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ۔ کہ مشورے کی بات، کہ مشورے کی نبی یہاں شروع ہوئی ہے کہ کچھ اللہ کی رحمت کا اثر ہے اے نبی کہ آپ نرم پڑ گئے، آگے مشورے پر بات آ رہی ہے کہ مشورے کی بھی نرم بنا رہے ہیں، کہ مشورے کی صحیح ترتیب اور مشورے کی صحیح منفیت، جبکہ طبیعتوں میں نرمی آ گئے۔ کیوں؟ کہ نرمی سب چیزوں کو جوڑتی ہے، نرمی کے وجہ سب چیز جڑ جاتی ہے۔ تو کہا کہ آپ نرم پڑ گئے اللہ کی رحمت کی وجہ سے، اگر آپ نرم نہیں ہوتے بلکہ سخت مزاج ہوتے، تند خو ہوتے تو یہ مجمع آپ سے چھٹ جاتا، پھر آپ کا کام نہیں ہوتا، بلکہ یہ مجمع آپ سے چھٹ جاتا۔ تو آپ کی نرمی کی وجہ سے، نرم دلی کی وجہ سے لوگ آپ کے ساتھ جڑتے رہتے تھے، بلکہ جو ایک مرتبہ جڑتا تھا اس کے دل میں آپ کی محبت ہو جاتی تھی۔ یہ تو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی اور رحمت والی شان تھی۔ تو یہ ہمارے لیے یہ دعوت ہے کہ اس کام کے لیے جو پانی ملے گا وہ نرمی نرم مزاجی سے ملے گا، اور ترقی ہوگی وہ ایثار سے اور قربانی سے ہوگی۔ یہ اس کی بنیادیں ہیں، یہ اس کی بنیادیں ہیں کہ اس کام میں جو استعمالیت قائم ہوگی وہ نرمی سے ہوگی۔ سختی کہ سختی وہ مطلوب ہے جسے دین کو طاقت ملے، وہ سختی مطلوب ہے۔ حدیث شریف میں ہے، بند کرنا بند کر دوں گا۔ فرمایا خیار امتی احباؤها، خیار امتی احباؤها، میرے امت کے بہترین لوگ وہ ہیں جن کے اندر حدت ہے۔ ایک حدت ہوتی ہے، ایک شدت ہوتی ہے۔ شدت پتھر میں ہوتی ہے اور حدت لوہے میں ہوتی ہے۔ حدت لوہے میں ہوتی ہے۔ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ۔ میں نے بڑا پیدا کیا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس میں بڑی طاقت ہے اور لوگوں کے لیے بڑا لمحہ ہے لوہے میں۔ تو کیوں؟ کہ لوہے میں حدت ہے، حدت میں وہ مٹ جاتا ہے، پگھل جاتا ہے، جیسا کا وہ ایسا ہو جاتا ہے۔ پتھر ایسا نہیں ہوتا، پتھر ایسا نہیں ہوتا، وہ اپنی چیز چھوڑتا نہیں ہے، ایک جیت کی طرح سے ہے۔ اس کے مقابلے میں حدت ہے کہ اگر کہ صحیح چیز کے لیے اپنے آپ کو ہر طرح پگھلنے کے لیے تیار ہے، ہر طرح پگھل جانے کے لیے تیار ہے۔ چھوٹی چیز بناؤ، بڑی چیز بناؤ، وہ پگھلنے کو تیار ہے کہ اس میں حدت ہے، کہ وہ نرم بھی پڑ جاتا ہے اور سخت بھی ہو جاتا ہے۔ نرمی کے وقت میں نرمی، سختی کے وقت میں سختی۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ کے عالم یہی بات تھی کہ ان کے اندر شدت نہیں تھی بلکہ حدت تھی، اور ان کو یہ تو ظاہر ہوتی تھی جب ان سے کوئی بات ہو جاتی تھی۔ اور لوگ کہتے ہیں آپ نے ایسے کیا، قرآن شریف میں تو ایسا ہے، جب قرآن شریف کا نام آیا، آیت آیا تو وہ ڈھیر ہو جاتے تھے مارے غیبت کے۔ عمر آپ یوں کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یوں فرماتے ہیں کہ قرآن وقف من ذکر کتاب اللہ۔ ان کے پاس رہنے والے کہتے تھے کہ حضرت عمر اللہ کی کتاب پیچھے کے وقت میں بالکل ڈھیر ہو جاتے تھے، اللہ یہ کہہ رہا ہے۔ عورت بھی کوئی بات کہتی تھی تو مان لیتی تھی، بڑا سچ کہہ رہی ہے۔ یہ حدت ہے، ایک طرف شدت بھی ہے اور ایک طرف بات ماننے کے لیے، بات قبول کرنے کے لیے کہ حیبت ہے اللہ تعالیٰ کی، ڈر ہے۔ اور یہی مطلب ہے، یہی مطلب ہے، اسی سے اعتدال پیدا ہوتا ہے، اسی سے تمام چیزوں کا توازن پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے یہ کام جو ہے اپنے اندر یہ محاسن پیدا کرنے کے لیے ہے، عبادت کے محاسن،